ہم نے آرگنائز کیا این ایچ ڈی نیشنل اسکول آف ڈرامہ منسٹری آف کلچر گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے ہمیں جان بہار ترنگ مہوتسو جو 2024 میں ہوا ہے آج پہلی بار کشمیر میں یہ پروگرام ہوا ہے بہار ترنگ مہوتسو این ایچ ڈی کی طرف سے ہم ان کو تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے ہمیں ہر وقت ہر روز موقع دیا ہے ہم ان کو تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں ہاں ہاں کیونکہ ہر گاؤں میں ہر علاقے میں یہ پروگرام ہونا چاہیے درگاہ چکن یمن ترن مول اس ات مس راس ات مس گتک ات مس چرک دمول ات مس مونگ ات مس بینگڑا مال اس نم دمال دمال اصلی وایان آئی ون اچھان وہ ماز بی پی دن ات تمو سنمت یت کی آج اکویم لاسٹ یہ رات اس یہ دل من چلان آج اس کشمیر مز وارن پارٹی لائیو دن یہ آج اس اکویم